बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। पाकिस्तान पीपल्स पार्टी ने एक भरपूर सियासी चाल चल दी और ये तजिया निगार कह रहे हैं कि जरदारी ने एक ऐसा वार किया कि जिसके नतीजे में तहरीक इंसाफ की पूरी बिसात ही उलट दी। और ये सियासी वार क्या था कि जनाब सुहेल आफरीदी वज़ीर आला खैबर पख्तूनख्वा सिंध के दौरे पर हैं, तो उन्होंने उनके लिए ऐसे रास्ते हमवार किए, एयरपोर्ट पर उनका इस्तकबाल करवा दिया, अपने वज़ीर को भेजा और कहा कि काफ़िले के साथ जाके सुहेल आफरीदी का इस्तकबाल करें, उनको फूल पहनाएं, उनको अजरक पहनाएं और उसके बाद सरकारी प्रोटोकॉल यानी सरकारी गाड़ी दी जाए, बड़े प्रोटोकॉल के साथ उन्हें कराची की सड़कों पर घूमने दिया जाए। जलसे की भी इजाज़त दे दी और कहा जलसा करें, लेकिन एक बड़ी भरपूर शर्त के साथ। NOC जारी करते हुए ये कहा गया जनाब कि इस जलसे में पाकिस्तान के ख़िलाफ़ और रियासती इदारों के ख़िलाफ़ कोई तकरीर करने की आपको इजाज़त नहीं होगी। गोया ना अफवाज पाकिस्तान के ख़िलाफ़ तकरीर कोई हो सकेगी, ना ही इस्टेब्लिशमेंट के ख़िलाफ़ कोई वहाँ पे बयानबाजी और तकरीर हो सकेगी। फिर साथ ही अमन व अमान की सारी जिम्मेदारी डाल दी पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की लीडरशिप के ऊपर, मुंतज़मीन के ऊपर कि जनाब वो ज़िम्मेदार होंगे। और उसके बाद ये भी कहा गया कि अगर सिक्योरिटी के हालात मखदूश होते हैं तो ये NOC उसके साथ मशरूत है। सियासी तजियाकारों के मुताबिक पंजाब हुकूमत जिस तरीके से सुहेल आफरीदी को हैंडल न कर सकी, सिंध हुकूमत ने उसे उस तरीके से ही हैंडल कर लिया और बल्कि सिंध का जो दौरा है उसको ऐसा बेनकाब किया कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को भी उसका अंदाज़ा ही नहीं हुआ। अगर रोका जाता, अगर पाबंदियाँ लगती, अगर रुकावटें खड़ी की जाती तो सुहेल आफरीदी साहब कहते हैं जनाब कि कराची में लोग निकल आए थे और लाखों लोगों ने एयरपोर्ट पे आ जाना था, लेकिन वहाँ पे इंतज़ामिया ने और पुलिस ने उनको आने नहीं दिया। इसलिए उन्होंने जहाँ भी गए, लियारी में गए, पुलिस सिक्योरिटी दी, भरपूर प्रोटोकॉल दिया, नाके लगाकर शहरियों की आमदरफ्त तो मुअत्तल की गई, लेकिन सुहेल आफरीदी साहब के काफ़िले को रास्ता दिया गया। इस पूरे दौरान अगर आप देखें 2 दिन के दौरान वो सोशल मीडिया जो हर वक्त पाकिस्तान मुस्लिम लीग नवाज़ और पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के ख़िलाफ़ निश्तर के तीर बरसाता रहता था और हर वक्त तनकीद करता रहता था, तो गोया वैलिडेट करवा लिया पाकिस्तान पीपल्स पार्टी की सिंध हुकूमत ने अपने आप को। अब सोशल मीडिया पिछले 2 दिन से तारीफ़ों में लगा हुआ है, सिंध हुकूमत के गुण गाए जा रहे हैं, उन्हें खराज तहसीन भी पेश किया जा रहा है। और बड़े बड़े वो लोग जो सोशल मीडिया पर बैठ के पीपल्स पार्टी पर तनकीद करते थे, गोया एक एहतजाजी सियासत करने जो तहरीक इंसाफ कराची गई थी, एहतजाज करने गई थी, अब वो सिंध हुकूमत की तारीफ़ें करती हुई नज़र आती है। और ये कहा जा रहा है जनाब कि सिंध हुकूमत ने बड़ा भरपूर तरीके से हमें इजाज़त दी, हमें प्रोटोकॉल भी दिया और हमारे कायदीन को जो है वो डोर टू डोर, स्ट्रीट टू स्ट्रीट मुहिम चलाने की भी इजाज़त दी। हैदराबाद भी चले गए सुहेल आफरीदी, कोई रास्ते में रुकावट नहीं थी। और फिर पीपल्स पार्टी की लीडरशिप ये दावेदार है कि जनाब ये है कराची, ये था मैदान, आपने कराची में जितना इस्तकबाल करवाना था वो भी आपके लोगों के सामने आ गया कि कितने लोग आए, कितने लोग शाहराह फैसल पर थे, कितने एयरपोर्ट पर थे। बल्कि एक पीपल्स पार्टी के रहनुमा तो मजाक उड़ाते हुए नज़र आए, उन्होंने कहा जनाब सईद गनी के हमरा जितने लोग हमने उनको जो है वेलकम करने के लिए भेजे थे, उतने लोग तो PTI के भी एयरपोर्ट ना पहुँचे। गोया इस पूरे मसले में PTI को एक्सपोज करने के लिए जो पीपल्स पार्टी ने स्ट्रेटजी इख्तियार की थी, उसमें पीपल्स पार्टी काफ़ी हद तक कामयाब रही है। अब पीपल्स पार्टी की उस हुकूमत को जनाब जिसकी आपने गाड़ी भी इस्तेमाल कर ली, जिनका प्रोटोकॉल भी आपने ले लिया, जिनके वज़ीर के इस्तकबाल को भी आपने तस्लीम कर लिया, उसको आप फार्म 47 की हुकूमत कहते हुए ज़रा थोड़ा सा अजीब सा महसूस होगा कि कैसे कहेंगे, क्योंकि उसको हुकूमत तो आप मानते ही नहीं थे। ना आप वज़ीर आला सिंध को मानते थे, ना आप पंजाब की वज़ीर आला मरीम नवाज़ को मानते हैं, ना आप शहबाज शरीफ साहब को वज़ीर आज़म मानते हैं। आप कहते हैं जी ये तो हमारा मैंडेट चोरी किया हुआ है और वो मैंडेट हमने वापस लेना है। तो उस चोरी शुदा मैंडेट से बनने वाली हुकूमत अगर आपको अपनी प्रोटोकॉल की गाड़ी देती है, सिक्योरिटी हिसार में आपको जनाब जो है भरपूर तरीके से प्रोटोकॉल मिलता है, तो अब पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की जो लीडरशिप है कराची में उसके लिए ज़रा मुश्किल होगा कि अब उन्हीं लोगों को बुरा भला कहना। गोया जरदारी साहब ने एक बड़ा खामोश वार कर लिया जिसमें वो काफ़ी हद तक कामयाब रहे। और यही बात तजिया कार तनकीद करते हैं कि पंजाब हुकूमत को भी ऐसा ही करना चाहिए था, लेकिन पंजाब हुकूमत ने जगह अगर रुकावटें खड़ी की तो उस पर जो तनकीद हुई, उसके बाद सुहेल आफरीदी साहब का दौरा लाहौर जो है उसको खामखा पज़ीराई मिल गई, ख़बरों की वो जीनत बन गए और सोशल मीडिया पे उन्होंने काफ़ी शोर मचा लिया कि जनाब हमें रोका गया, अगर ना रोका जाता तो हम तो जनाब तबाही लाने वाले थे और बहुत बड़ा एहतजाज होना था और बहुत ज़्यादा लोग आ सकते थे। अब है कराची का जलसा। कराची का जलसा कल कैसा होगा
بظاہر یہ نظر آتا ہے کہ ٹھیک ہے پی ٹی آئی کو یہ سپیس ملی ہے کہ ان کے کارکنان آ سکتے ہیں، ان کے فالورز آ سکتے ہیں، لیکن کراچی کے جلسے کو یہ کہنا کہ وہ کہیں حکومت گرانے کا باعث بن جائے گا، عمران خان صاحب کو جیل سے باہر لانے کا باعث بن جائے گا، یا بڑی سیاسی احتجاجی تحریک کا آغاز ہو جائے گا، کراچی کے حالات ایسے دکھائی نہیں دیتے کہ وہ کوئی ایسا بہت بڑا جلسہ کرنے میں کامیاب ہو جائیں۔ پھر اگر ریاستی اداروں کے خلاف تقاریر ہوتی ہیں تو پیپلز پارٹی کا رد عمل کیا ہوگا؟ یہ بڑا واضح ہے اور یہ کنوے بھی کر دیا گیا ہے کہ اگر کسی نے ریاستی اداروں کے خلاف تقریر کی یا تنقید کی تو پھر شاید صد حکومت کی طرف سے بھی ایکشن لیا جا سکتا ہے۔ گویا پی ٹی آئی کو جو بات بار بار کہی جا رہی تھی کہ وہ فارم 47 یا اختلاف رائے کو جو ہے وہ کسی لڑائی میں نہ بدلیں بلکہ افہام و تفہیم کے ساتھ معاملات کو سیٹل کریں، اگر تحریک انصاف اس طرف چلی جاتی ہے تو شاید تحریک انصاف کے لیے حالات زیادہ بہتر ہو سکتے ہیں۔ تحریک تحفظ آئین پاکستان لاہور میں بھی ہے، لاہور میں کوئی بڑی گہما گہمی نہیں ہے، کوئی بڑا جلوس نہیں ہے، کوئی بڑی آپ کو اسٹریٹ پاور آپ کو دکھائی نہیں دیتی، جس کی بنیاد پہ وفاقی وزیر اطلاعات و نشریات کہتے ہیں جناب تانگے کی سواریاں ہیں جو تحریک تحفظ آئین موومنٹ ہے جو لاہور میں اس وقت چلائی جا رہی ہے۔ تو گویا اس وقت جو صورتحال بنتی دکھائی دیتی ہے اس میں کافی کمفرٹ دکھائی دیتی ہے اس وقت حکومت۔ ایک بڑا مسئلہ جو پچھلے 2-4 روز سے چل رہا ہے جس میں کہا جا رہا ہے جناب کہ شہباز شریف صاحب کی حکومت کی اور اسٹیبلشمنٹ کی لڑائی ہو چکی ہے، تو اس بارے میں بھی عسکری ذرائع یہ کہتے ہیں کہ لڑائی نہیں بلکہ پہلے سے زیادہ پیج مضبوط ہوا ہے اور قومی جو ہے معاملات پر اسٹیبلشمنٹ اور حکومت کے مابین بہت حد تک اتفاق پایا جاتا ہے اور حکومت کے حوالے سے کوئی ایسی رائے نہیں پائی جاتی کہ حکومت کی اسٹیبلشمنٹ خلاف ہو چکی ہے یا حکومت کی جانے کی جو باتیں کی جا رہی ہیں یہ محض قیاس رائیاں ہیں یا ان لوگوں کی ذہنی اختراع ہے جو سوشل میڈیا پہ بیٹھ کے پیسے کمانے چاہتے ہیں، لائکس حاصل کرنا چاہتے ہیں، یا تحریک تحفظ آئین پاکستان اور پی ٹی آئی کے رہنما جو ہیں اس بات کی کوششوں میں مصروف ہیں کہ وہ ثابت کریں کہ جناب یہ لڑائی تو شروع ہو گئی ہے، اب حکومت جانے والی ہے، شہباز شریف صاحب کی حکومت 2026 نہیں نکال پائے گی۔ لیکن جو عسکری ذرائع ہیں وہ کہتے ہیں جناب کہ اس وقت اتنی زیادہ ہم آہنگی پائی جاتی ہے کہ بیرونی سطح پہ بھی جو ملک کی سفارتکاری ہوئی اور سفارتی سطح پہ جو پاکستان کو کامیابیاں حاصل ہوئی ہیں یہ اسٹیبلشمنٹ اور موجودہ حکومت کی باہمی کوششوں کا نتیجہ ہے اور اسٹیبلشمنٹ تمام قومی معاملات پر حکومت کے ساتھ کھڑی ہے۔ تو گویا جب تک تحریک انصاف کی یہ خواہش پوری نہیں ہوتی کہ اسٹیبلشمنٹ اور شہباز شریف صاحب کے مابین کو لڑائی ہو جائے اس وقت تک تو شاید مذاکرات پی ٹی آئی کے ساتھ بھی معاملات سیٹل ہوتے ہوئے اسٹیبلشمنٹ کے دکھائی دیتے نہیں ہیں۔ یہ 2-3 روز سے جو کمپین چلائی جا رہی تھی اس پہ ذرائع یہ سمجھتے ہیں کہ یہ اس لیے کوششیں کی جا رہی ہیں تاکہ احتجاجی تحریک چل نہیں رہی، حکومت کے اوپر کوئی دباؤ نہیں ہے، اپوزیشن کہیں کامیاب ہوتی نظر نہیں آتی ہے، تو ایک ایسا ہیجانی کیفیت پیدا کر دی جائے جس سے عمومی تاثر یہ نکلے کہ جناب حکومت جانے والی ہے، اور اگر حکومت جانے کی باتیں ہوں گی تو حکومت کو معیشت کے لحاظ سے اور حکومت کو اکانومی کے لحاظ سے چیلنجز حکومت کے بڑھ سکتے ہیں، اور اس میں کچھ لوگ جو ہیں خاص طور پہ باہر بیٹھے ہوئے وہ ایجنڈا سیٹ کیے بیٹھے ہیں کہ جناب اس قسم کی خبریں پھیلائیں اور یہ کہیں جناب حکومت کی لڑائی ہوگی بس ہی، اب تو حکومت جانے والی ہے۔ لیکن اسٹیبلشمنٹ کے ذرائع اور حکومتی ذرائع یہ کہتے ہیں کہ نہ کوئی کہیں اختلاف ہے، نہ کوئی ایسی سوچ پائی جاتی ہے، نہ کوئی ایسا اختلاف کا موقع آیا کسی بھی ایشو کے اوپر جس پہ یہ کہا جا سکے کہ حکومت کا جو ہے اس وقت اختلاف پیدا ہو چکا ہے۔ ایک بڑی اور پیش رفت ہوئی خیبر پختونخوا کے اراکین پارلیمنٹ ملے ہیں وزیر اعظم سے اور انہوں نے گلے شکوے کیے جناب ہماری جو صوبائی لیڈرشپ ہے، صوبائی حکومت ہے وہ کہیں نظر نہیں آ رہی، ڈیولپمنٹ نہیں ہو رہی، منصوبے نہیں شروع ہو رہے، اس لیے وفاقی حکومت جو ہے وہاں وفاقی حکومت اپنی اسپیشل گرانٹ کے ذریعے اور وہاں سے ترقیاتی منصوبوں کا آغاز کیا جائے۔ اور خاص طور پہ اگر بات کی جائے تو اس وقت جہاں خیبر پختونخوا کے جو وزیر اعلیٰ ہیں فیصل کریم کنڈی وہ اس بات کو بڑا پرسو کر رہے ہیں کہ وفاقی حکومت کو یوتھ کے لیے، نوجوانوں کے لیے جو لیپ ٹاپ سکیم پنجاب میں چل رہی ہیں، یوتھ کے لیے جو لونز دیے جا رہے ہیں اور یوتھ کو جو انیشیٹو ہے یوتھ کے اس کو خیبر پختونخوا میں اس کا آغاز کیا جائے، اور محسن نقوی صاحب سے بھی کہا جائے کہ پشاور کے اندر اور خیبر پختونخوا میں اگر اسٹیڈیم بنائے جائیں گے، کھیلوں کے میدان بنائے جائیں گے تو وفاقی حکومت ان نوجوانوں کو انگیج کرنے میں کامیاب ہو سکتی ہے جو اس وقت پاکستان تحریک انصاف کی سیاسی طور پہ تو ان کی مخالفت نہیں کرتے لیکن حکومتی جو ان کی اس وقت پرفارمنس ہے اس پہ تنقید کر رہے ہیں۔ تو ان لوگوں کو اگر ایک بہتر سہولیات دے دی جائیں، ان کے لیے روزگار کے مواقع ملیں، ان کے لیے بہتر اگر سپورٹس کے میدان ہوں تو حکومت کی اس کوشش کے نتیجے میں ان لوگوں کو اپنے ساتھ ملایا جا سکتا ہے۔
کنڈی صاحب نے اس سے پہلے دانش اسکول کا مطالبہ کیا تھا، اس میں بھی وہ کامیاب ہوئے کہ 3 جگہوں پہ دانش اسکول کھلیں گے، لیکن اس بار وہ مطالبہ کر رہے ہیں کہ جو یوتھ پروگرام ہے اس کو خیبر پختونخوا میں پھیلایا جائے تاکہ یوتھ کو اپنے طرف اٹریکٹ کرنے میں حکومت بھی کامیاب ہو سکے۔ صوبے کی گورننس کیسی ہے، اس معاملات میں بھی تنقید پارٹی کے اندر موجود ہے، لیکن بظاہر سہیل آفریدی صاحب نے چونکہ وہاں سے نکل کے 2-3 انیشیٹو ایسے لیے ہوئے ہیں، اس لیے ابھی تک تو یہ سوالات کم اٹھ رہے ہیں کہ جناب صوبے میں آئیں، اپنی کارکردگی دکھائیں اور صوبے سے عوام کے ساتھ جو وعدے کیے گئے ہیں وہ پورا کریں، کیونکہ عمران خان کی رہائی کا جو پرچم لے کے سہیل آفریدی نکلے ہوئے ہیں، یہ بیانیہ شاید اس سے زیادہ طاقتور ہے جو ڈیولپمنٹ کا بیانیہ ہو سکتا ہے یا منصوبہ جات کا بیانیہ ہو سکتا ہے۔